बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। वैसे तो आज हफ्ता, लेकिन बड़ी बड़ी खबरें हैं सर, बड़े बड़े एतराफ़ हो रहे हैं। बताया जा रहा है कि हम लोग सियासी कैदी नहीं थे, हम लोग रियासती कैदी थे। इमरान खान साहब के हक में गवाहियां आ रही हैं। आज कोई और नहीं, मुस्लिम लीग नून, आज मेरे ख्याल है एक शहीद की बरसी है, तो सारे एतराफ़ कर रहे हैं इस सिलसिले में। बताया जा रहा है कि पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम में कितने बड़े बड़े कप्पे हैं जी, और 26वीं आईनी तरमीम भी हम लेके आए हैं। आज ऐसे ऐसे भी एतराफ़ हैं जिसकी बिना पर ऐसा लग रहा है, वाज़ेह तौर पर बता रहे हैं कि ये मुज़ाकरात हो नहीं रहे, ये कराए जा रहे हैं, बिठाया गया है, ना किसी प्रेशर की जानिब से, या कोई एक खास मामला है जिसकी बिना पर। बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो आपके साथ डिस्कस करना जरूरी है, और वाकई बड़ी हैरानकुन और स्ट्रेंज है। मगर वो कहते हैं ना, जो चुप रहेगी जुबान खंजर तो लहू पुकारेगा आस्ती का। वो कह रहे हैं अज़ा बोलेंगे, शायद आज ये अज़ा ही बोल रहे हैं। मैं सारी चीज़ें आपके सामने रखता हूँ, लेकिन सबसे पहले मैंने इमरान रियाज खान साहब से मुतल्लिक आपको खबर देनी थी, जिनसे मुतल्लिक मुतज़ाद इतलात थी कि जी वो मस्कत चले गए हैं। जावेद चौधरी साहब ने कहा था किसी लॉन्च में बैठ के चले गए हैं, और जाहिद गिशकोरी साहब की भी खबर थी, मुख्तलिफ खबरें ये सारी थी। तो मैंने आपको ये बताया था कि इमरान रियाज खान साहब से मुतल्लिक कि उनके जो नहायत करीब सर्कल है ना, वो इस बात को डिनाई करता है कि इमरान रियाज मुल्क से बाहर है। वो कहते हैं इमरान रियाज खान मुल्क के अंदर ही है। और इसकी एक गवाही किस लिहाज से है कि इमरान रियाज खान साहब ने ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया जाता है, तो वो लाहौर हाई कोर्ट या कराची सिंध हाई कोर्ट से भी कर सकते थे, लेकिन उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया ताकि वो तमाम सूबों के जितने भी प्रोविंशियल के जो यानी कराची है या लाहौर है, उन तमाम की हाई कोर्ट से ना, या उन तमाम की इंतजामिया को ये कह सकते हैं कि हमें ज़रा थोड़ा रिकॉर्ड ला के दें। तो इमरान रियाज खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दी है कि मेरे खिलाफ जितने भी मुकदमा हैं उसकी तफसील बयान की जाए। इसका मतलब वो मुकदमात को फेस करना चाहते हैं, और स्टिल इन टाउन, यही वजह है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आपको पता कौन है जज जिन्होंने सुना, वो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब है, जिनके पास ये केस लगा है। और वैसे भी मोहसिन अख्तर कियानी साहब इन तमाम मामलों में बहुत लीथल है, बहुत अग्रेसिव भी चलते हैं। उन्होंने नोटिस देना हो तो DGMI को भी नोटिस दे देते हैं, ऐसी चीजें है। बाकी AC DC तो कोई मसला ही कुछ नहीं है, IG DIG तो कोई प्रॉब्लम ही कुछ नहीं है। और यही वजह है कि उनको बाईपास करने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस किसी और को लगाने के लिए बहुत सरतोड़ कोशिश कर रहे हैं जस्टिस आमिर फारूक साहब। और जो हमारा माशाल्लाह से जुडिशल सिस्टम है, 31 दिसंबर को जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब इमरान रियाज खान साहब की इस दरख्वास्त की समाअत करेंगे। इब्तदाई तौर पर तो डेफिनेटली वो नोटिस ही जारी किए जाएंगे कि FIA को नोटिस जारी किए जाएंगे, दीगर पुलिस को नोटिस जारी किए जाएंगे। ज़रा तफसील तो बताएं इमरान रियाज खान साहब का, क्योंकि इमरान रियाज खान साहब के बकौल जो उनका एक वीडियो पैगाम आया था, वो अचानक गायब होने के बाद और ब्लैक बैकग्राउंड के साथ, उन्होंने कहा था कि जो मेरे साथ हो गया ऐसा कभी किसी के साथ नहीं हुआ। अभी कुछ दिनों में जो साथी उस वक्त मेरे साथ थे, या तो वो खुद बता देंगे तो अच्छा बेहतर है, नहीं तो मैं तो आपको बता ही दूंगा कुछ अरसे में। तो उसकी पोजीशन अब क्लियर है कि इमरान रियाज खान साहब ये मस्कत वस्कत नहीं है। उन्होंने यह भी कहा है ना जावेद चौधरी को कि मुझसे ही पूछ लेते अगर इतनी उनको खबर चाहिए थी, ये चीज थी। इधर सर नॉन ऑफिशियली 3 दिन पहले ना पाकिस्तान की फोर्सेस ने ना अफगानिस्तान पर एक अफगानिस्तान में TTP के जो इलाका है जहां TTP को पनाह दी गई है, पुख्तिका का इलाका जो है, उस पर पाकिस्तान ने स्ट्राइक की थी, और नॉन ऑफिशियली, और सोशल मीडिया पे चीज़ें सब कंफर्म थी। और वहाँ खारजियों की और TTP की पाकिस्तानी फोर्सेज ने उधर उनको निशाना बनाया था। तो कल जो DG ISPR ने जब भी ब्रीफिंग दी, तो उस पर भी पता चल रहा था कि मामला अफगानिस्तान की सरहद पर हमारे कशीदा हैं। और जिस हवाले से जो खबरें आ रही हैं अफगानिस्तान के ऑफिशियल्स की तरफ, वजारत इत्तलात की तरफ से, वजारत खारजा और डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से, उससे भी अब यही अंदाजा हो रहा है। तो अब जो खबर ये है वो आज की तारीख की है कि अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान की चेक पोस्टों पर हमला किया गया। अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान की चेक पोस्टों पर हमला किया। ये तहरीक तालिबान पाकिस्तान यानी ख्वारजी और अफगान तालिबान ने मिलकर ये हमला किया है। अफगान तालिबान का मानना है कि कोई हमारा मेहमान आएगा तो वो भी पाकिस्तानी हमारा मेहमान है, उसका ख्याल रखेंगे, तो इसलिए हमने जवाबी हमला करना ही करना है। तो ये उसी हमले की कड़ी है जी। और पाकिस्तान के अंदर ये कुरम और शुमाली वजिस्तान से दाखिल होने की उन्होंने कोशिश की है, और अफगानिस्तान की डिफेंस मिनिस्ट्री भी इस किस्म के हमले को कन्फर्म कर रही है। और इतलात के मुताबिक 3 अफगान फौजी इसमें हलाक हुए, जबकि 9 जख्मी हुए। और गैर मुसद्दक़ा इतलात के मुताबिक 14 खारजियों को जहन्नुम वासिल किया है पाकिस्तान की फोर्सेस ने। पाकिस्तान की तरफ से कोई जानी नुकसान की इतलात नहीं है। ये कहा जा रहा है कि 3 हमारे फौजी एहलकार जो है वो जख्मी है। और बहरहाल कुछ भी हो, ये एक बड़ा महाज है, और जिसे कहते हैं ना वक्त अज़ा है। और कहीं दूसरी तरफ हमें मुज़ाकरात की तरफ भी बढ़ना है। हमारे जो सादिक साहब हैं, जो हमारे खसूसी नुमाइंदा है, हमारे वजीर खारजा, तो नहीं जा सकते
اسحاق ڈار صاحب افغانستان، تو محمد صادق صاحب بھی پچھلے دنوں گئے تھے، جس دن گئے تھے اسی دن یہ اٹیک بھی ہوا. تو بہرحال ان کو مزید ایکٹیو ہونے کی ضرورت ہے، مجھے ایسا لگتا ہے. ہاں ادھر کرم میں مبارک ہو جی، وہ دستخط ہو گئے، ایسکلیشن کے حوالے سے اسلحہ استعمال نہیں کیا جائے گا، اور دونوں فریقین کی طرف سے بہرحال 4 مہینے بعد امن ہوا ہے. اللہ کرے یہ سڑک بھی جلدی کھل جائے جو پچھلے 78 دن سے بند بھی ہے. تو وہ جو ایک مسلسل تھا جس کی بنا پر پورے پاکستان کے اندر پینک تھا. میں نے آپ کو بتایا کہ کراچی میں، لاہور میں، اسلام آباد میں جس طریقے سے ٹریفک بلاک تھی، جہاں مجلس وحدت المسلمین کے لوگ باقاعدہ دھرنا دے کے بیٹھے تھے، ادھر -12 کے ٹمپریچر پر کرم کے اندر لوگ دھرنا دے کے بیٹھے کہ سڑکیں کھلوائیں. تو جو میرا خیال ہے پورے پاکستان میں جب سڑکیں بند ہوئی تو پورے پاکستان کو پتہ چلا کہ سڑک بند کرنے سے زندگی کس حد تک رک جاتی ہے. تو بہرحال دس از ویری مچ گڈ سائن کہ اللہ کا شکر ہے یہاں ہو گیا. ادھر خواجہ سعد رفیق صاحب کے والد ہیں خواجہ رفیق صاحب شہید، ان کی آج برسی کے سلسلے میں تمام نون لیگ والے ایک ساتھ اکٹھے تھے. تو اس میں خواجہ سعد رفیق صاحب اور دیگر نے جو باتیں کی ذرا وہ میں سنے تو آپ کو بہت ہی زیادہ لطف آئے گا. خواجہ سعد رفیق صاحب نے پہلے ماضی کا ریکارڈ کلیئر کیا. انہوں نے کہا جو میں گرفتار ہوا تھا مجھے عمران خان نے گرفتار نہیں کیا تھا. انہوں نے کہا مجھے گرفتار کیا تھا جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے مجھے گرفتار کروایا تھا، آرمی چیف نے. میں کوئی سیاسی قیدی نہیں تھا، میں ریاستی قیدی تھا. یہ انہوں نے بتایا ہے کہ وقت کے لحاظ سے تو اس کو سیاسی قیدی کہا جاتا ہے، لیکن دراصل ہم لوگ ریاستی قیدی ہوتے ہیں. انہوں نے کہا چیف جسٹس ثاقب نثار بھی اس کے اندر شامل تھا، جن کا کوئی نام نہیں لیتا ان کا نام لینا چاہیے. مطلب سیاسی قیدی سیاسی نہیں، دراصل ریاستی قیدی ہوتے ہیں. اس وقت ریاست کو یہ منظور ہوتا ہے کہ ان آوازوں کو چپ کرانا ہوتا ہے. کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ ایک نہ ایک پارٹی آزاد ہوتی ہے، دوسری اسٹیبلشمنٹ کی فیورٹ ہوتی ہے، اور وہ ایک عتاب میں ہوتی ہے اور ایک انجوائے کر رہی ہوتی ہے. لائک یہی والی چیز ہے. ہاں رانا ثناء اللہ صاحب نے اس سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا، وہ کہتے ہیں جس ملک کا کرمنل جوڈیشل سسٹم جواب دے چکا ہو اور ختم ہو چکا ہو اور کسی کو لانے اور نکالنے کے لیے کام ہوتا ہو، پاکستان کو آگے بڑھانے کے لیے سیاسی قائدین کا آپس میں بیٹھ کر معاملات سنبھالنے چاہیے، اس کی مدد کی جائے اور سنبھالنے کے لیے اس کی مدد کی جانی چاہیے. ہمارا قومی رویہ بن چکا ہے کہ ہر وہ بات جو ہمارے نقطہ نظر سے مطابقت نہیں رکھتی اسے برداشت نہیں کرتے. عوام برداشت کا رویہ ہے اور ہمیں عدم برداشت کا رویہ ہے، اور یہ عدم رویہ جو ہے عدم برداشت کا ہمیں ادھر تک لے آیا ہے. اب رانا ثناء اللہ صاحب جوڈیشل سسٹم جواب دے چکا ہے تو کہہ رہے تو پیسے جوڈیشل سسٹم کو سپورٹ دینے کے لیے 26ویں آئینی ترمیم آپ لے کے آئے. اس جوڈیشل سسٹم کو مزید کمزور کرنے کے لیے 26ویں آئینی ترمیم آئی نا، جس میں شخصیات کو نوازا گیا ہے، جس میں کچھ اداروں کو نوازنے کے لیے یہ سارا کیا گیا. تو کیونکہ اس کے بعد سے ماشاءاللہ جس قسم کے کیسز جو چیزیں ہو رہی ہیں تو اسے جوڈیشل سسٹم مضبوط تو نہیں ہوا، اسے مزید کمزور ہی ہوا ہے. تو رانا صاحب خود تسلیم تو کم از کم کر رہے ہیں کہ ہم اسی سسٹم کا حصہ ہیں جو جوڈیشل سسٹم کو کمزور کر رہا ہے، یا یہ چیز تھی. ادھر اس کے علاوہ مزید بھی کچھ باتیں انہوں نے کی رانا ثناء اللہ صاحب نے، اور انہوں نے کہا یہ لیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ مذاکرات میں جو ہے نا، جو صحیح مذاکرات ہیں اس میں عمران خان، نواز شریف اور آصف زرداری کو ہونا چاہیے، پارٹی لیڈرز کو بیٹھنا چاہیے تاکہ اس معاملات کو حل چکے. انہوں نے کہا نواز شریف صاحب کی بھی ماضی کی سوچ یہی تھی، نہ کہ ان کی ٹیموں کو بیٹھنا چاہیے جو اس وقت مذاکرات میں. اصل مذاکرات نواز شریف، آصف علی زرداری اور عمران خان صاحب کو بیٹھ کے کرنا چاہیے کہ پاکستان کو کس نہج پر لے کے جانا ہے اور کس طریقے سے آگے بڑھانا ہے. ادھر خواجہ آصف صاحب جو ان کے جملوں سے لگتا ہے وہ خود بھی مانتے ہیں اس بات کو کہ ان کے منہ سے آگ نکلتی ہے، اور لگتا ہے کہ وہ بدترین مخالف ہیں اس قسم کے مذاکرات کے حوالے سے. میرا خواجہ آصف صاحب بھی اشارہ دے رہے ہیں کہ یہ مذاکرات ہو نہیں رہے، مذاکرات کرائے جا رہے ہیں، چاہے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ کرائے جا رہے ہیں یا کسی بیرونی دباؤ کے کہنے پہ کرائے جا رہے ہیں، یا اس ٹائم لائن کو میٹ کرنا ہے کہ جس ٹائم لائن میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آ جائیں گے تو اس سے پہلے تاکہ ان تمام چیزوں کو کلیئر کیا جا سکے. تو وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں کسی نہ کسی پریشر کے ساتھ ہو رہے ہیں. وہ کہتے ہیں پچھلے 15 دنوں میں کیا ایسی چیز ہو گئی کہ پاکستان تحریک انصاف مذاکرات پر راضی ہو گئی ہے؟ کیا ہو گیا ایسا؟ وہ بھی ہمارے ساتھ، یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو ہر وقت راضی تھے. کوئی مجھے بتائے تو صحیح کہ 15 دن میں کیا نسخہ آ گیا ہے؟ کیا کوئی تعویذ آیا ہے یا کسی نے پھونک ماری ہے؟ میں کہہ رہا ہوں تصویر کا دوسرا رخ دیکھیں تو سر یہی خواجہ صاحب آپ سے سوال ہے کہ ایسا 15 دنوں میں کیا ہو گیا کہ آپ کو مذاکرات کی ٹیم بنانی پڑ گئی اور آپ نہ کرتے مذاکرات کی ٹیبل پر آ گئے؟ ایسا کیا ہو گیا؟ یہ سوال اگر آپ سے کر لیا جائے تو میرا خیال ہے اس کا جواب دے دیں، بتا دیں وہ تعویذ کسی نے ڈالا تھا یا وہ پھونک کسی نے ماری تھی. تو یہ سوال ان سے بھی بے شک کیا تو جا سکتا ہے. یہ چیزیں ہاں وہ کہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ میرے حوالے سے یہ تاثر ہے کہ میں مذاکرات کے حق میں نہیں ہوں. میں بہت محتاط انداز میں کہوں کہ مذاکرات ضرور کریں
اور یہ مذاکرات اللہ کرے کامیاب ہو، لیکن خیال رکھنا رول نہ جانا۔ اب یہ رولنے کا اشارہ وہ بیسکلی تو عمران خان صاحب کی طرف دے رہے ہیں کہ ماضی میں یہ ہوا، لیکن مذاکرات کا گارنٹر تو کوئی نہ کوئی ہے نا، تو مجھے ایسا لگتا ہے جو گارنٹر ہے نا اسی کی وزارت آپ کے پاس ہے، تو میرا خیال ہے منجی کے نیچے دیکھ لیں کہ رولے کا کون۔ خواجہ صاحب اور کھل کے بولیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔